مجھے یہ بھی یاد ہے کہ میں میاں نواز شریف کو ایک دفعہ بتایا اپنے فلیٹ کا, جب میں نے نیا نیا لیا میں نے میاں صاحب کو بتایا کہ میں نے ایک پینٹ ہاؤس فلیٹ لیا ہے. میاں صاحب نے کہا پینٹ ہاؤس کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا وہ سب سے اوپر والا ہوتا ہے. وہ مجھے یہ کوشچن کیوں یاد ہے؟ کیونکہ میاں صاحب نے آگے سے کہا کہ اگر آندھی آئی اور وہ فلیٹ اڑ گیا تو کیا کرو گے. ابھی تک مجھے اس کا جواب نہیں ہے.